अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राजधानी टाइम सां गॾु आऊं आहियां शाकिर सोलंकी। नाज़रीन, हिकु तरफ़ मुल्क जेको आहे दहशतगर्दीअ खे फेस करे रहियो आहे। ताज़ो वज़ीरिस्तान में बि दहशतगर्दनि हमिलो कयो आहे ऐं सिक्योरिटी फोर्सिस जा जवान उन में 7 जेके आहिनि शहीद थिया आहिनि, ऑफिसर बि उन में शामिल आहिनि। त ॿिए तरफ़ हिकु सियासी जमात जे तरफ़ां शुहदा जी तज़हीक कई पई वञे मुसलसल ऐं सिक्योरिटी फोर्सिस सिक्योरिटी इदारनि जे ख़िलाफ़ हर्ज़ा सराई कई पई वञे, कंपेन हलाई पई वञे, नारेबाज़ी कई पई वञे ऐं न सिर्फ़ु मुल्क अंदरि पर ॿाहिरि बि। ताज़ो IMF जे दफ़्तर जे ॿाहिरि अमेरिका में जेको आहे हिकु सियासी जमात जे कारकुननि जे तरफ़ां जेको आहे एहतिजाजी मुज़ाहिरो कयो वियो ऐं यकीनी तौर ते इमरान ख़ान जेको आहे उहो इन खे एडमिट करे पियो त बाबा इन मुज़ाहिरे जी आउं हिमायत कयां थो। कॾहिं ख़त लिखिया पिया वञनि, तैमूर झगड़ा हुजे वज़ीर ख़ज़ाना KPK, उन दौर में बि इहो ख़त जो मसइलो आयो हो ऐं हाणे बि इमरान ख़ान बि हू नथा चाहिनि त पाकिस्तान सां IMF मुआहिदो करे ऐं IMF जे उन में लिखी रहिया आहिनि इमरान ख़ान ऐं उन जा जेके साथी आहिनि त ख़ान साहब हिकु तरफ़ इन एहतिजाजी मुज़ाहिरे जी त हिमायत करे रहियो आहे, पर ॿिए तरफ़ इहो वरी लाइल्मीअ जो इज़हार करे रहियो आहे त पाक फ़ौज जे ख़िलाफ़ के नारा बि लॻा आहिनि उते या बैनर बि लॻाया विया आहिनि। इन जेका PTI जी सियासत आहे इन ते पाण ॻाल्हाईंदासीं। असां सां स्टूडियो में जॉइन कयो आहे माया नाज़, एंकर पर्सन आहिनि, सीनियर जर्नलिस्ट आहिनि, तजिया निगार आहिनि, कंहिं तारुफ़ जा मोहताज न आहिनि ऐं PTV ते वॾे अरसे खां गुज़िरियल कोई 8 सालनि खां तक़रीबन 7-8 सालनि खां प्रोग्राम पंहिंजो करे रहिया आहिनि। चौथा सतून जे नाले सां मोहतरम जनाब जवाद फैज़ी साहब खे वेलकम कयो था। फैज़ी साहब वेलकम सर। फैज़ी साहब, PTI की सियासत पर हम मैंने इंट्रो में ज़िक्र किया कि एक तरफ दहशतगर्दी को फेस कर रहा है मुल्क, अफ़गानिस्तान से दरअंदाज़ी हो रही है, अभी ताज़ो वज़ीरिस्तान में भी ये हुआ है। दूसरी तरफ जो PTI की सियासत है वो मुसलसल उसी पैटर्न, उसी डगर पे चल रही है कि इदारों को बदनाम किया जा रहा है, शुहदा की तज़हीक की जा रही है, तौहीन की जा रही है, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं हमारे और हमारे बच्चों को एक सुकून देने के लिए, तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए, इस मुल्क के लोगों को आराम से जो है नींद करने के लिए, तो जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं उनकी तज़हीक करना या नारेबाज़ी, और ख़ान साहब अरेंज भी खुद करा रहे होते हैं और फिर लातल्की और लाइल्मी का इज़हार भी कर रहे होते हैं। शाकिर सोलंकी साहब, बहुत शुक्रिया मुझे मदऊ करने का, और मुझे बड़ी खुशी है कि आपकी यहाँ पे मुंसलिक होने के बाद मुझे मौका मिल रहा है। मुबारक हो आपको। देखिए, अभी आपने मेरी बदकिस्मती कि मैं सिंधी बोल नहीं सकता, लेकिन मैं आपकी सारी चीज़ समझ गया था जो आप बोल रहे थे कि क्या कह रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद ये कहा कि और शुहदा को मुर्दा न कहो, बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून, हमें शऊर नहीं है। अब एक तरफ वो ज़िंदा हैं, हमें शऊर नहीं है, और दूसरी जानब रियासत मदीना का नाम लेके डुगडगी बजाने वाला वो उन्हीं शुहदा की तज़हीक करवाए। उन्हीं शुहदा की उस माँ से जाके पूछे ना कि जिसके कलेजे को हाथ पड़ा है, जिसने अपना बच्चा पाला पोसा और मुल्क पे कुर्बान कर दिया, और वो एक तरफ वो शहीद की माँ होने का टाइटल ले और दूसरी जानब यहाँ के बाज़ बदबख्त जो है वो उन्हीं शुहदा की बेहुरमती करे, तौहीन करे। यार, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब आप देखिए, 7 हमारे फ़ौजी शहीद होते हैं। एक कर्नल काशिफ, उनका ताल्लुक़ कराची से है। एक कैप्टन, और वो कैप्टन भी वो जो एक कर्नल के यहाँ पैदा होता है शादी के 23 साल बाद, कितनी मन्नतें मुरादें उसके बाद वो बच्चा आया होगा और लख्त जिगर और नूरे नज़र पैदा हुआ होगा, और वो मुल्क पे कुर्बान कर देते हैं। वो तलागंग से है, पंजाब से, फिर खैबर से, फिर लकी मरवत से, फिर पेशावर से। पूरे पाकिस्तान के 7 लोगों में आप गुलदस्ता देख सकते हैं हमारे शुहदा का। कोई कराची से है, कोई पंजाब से है, कोई KPK से है। वो मुल्क के लिए जान कुर्बान करें, और दूसरी जानब हम वो हरकतें देखें उन आकबत नाअंदेश लोगों की
جو یہ سمجھے کہ ریڈ لائن ایک شخصیت ہے. ہمارے یہاں گجرات میں وہ دولے شاہ کے چوہے ہوتے ہیں, کڑے ڈال دیے جاتے ہیں تاکہ وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے بالکل فارغ ہو جائیں. ہم نے وہ دیکھا ہے کہ ہم اگر یہاں پہ یہ میں کہوں کہ وہ بچی کہہ رہی ہے ماں کے ساتھ نہیں, میں تو پاپا عمران خان کو بنانا چاہتی ہوں, وہ بچہ کہہ رہا ہے میرے ابا جی بھی خوش ہو جائیں گے اگر میرا ابا عمران خان. یار ہم کس سطح کی تنزلی پہ چلے گئے ہیں جہاں پہ یہاں تک جا سکتے ہیں. وہ آپ نے کلپ دیکھا ہوگا, میں اپنا بچہ بھی حلال کر دیتا ہوں عمران خان کی خاطر. استغفر اللہ, یار یہ ہم کدھر پہنچ گئے ہیں. اب اس کے بعد ملک کی بات آتی ہے. آپ خود کہتے ہیں کہ ہم خودکشی کر لوں گا, میں آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا. پھر آپ آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتے ہیں. آپ ہمیں 2018 کے الیکشن سے پہلے کہتے تھے میرا وزیر خزانہ یہ ہوگا, 1 ڈاؤن یہ ہوگا, 2 ڈاؤن یہ ہوگا, 3. آپ مطلب کرکٹ کی گراؤنڈ سے ہی نہیں نکل سکے. اور اس کے بعد آپ نے 4 وزراء وہ تبدیل کر دیے. آپ سے اکانومی سنبھالی نہیں گئی. آپ سری لنکا سے واپسی پہ آتے ہیں کہ میں سری لنکا کے صدر سے بڑے گر سیکھ کے آیا ہوں معاشی طور پہ. بس چند ہفتے ہی گزرے تھے, سری لنکا کا بٹا بیٹھ گیا, وہ خود ڈیفالٹ کر گیا. پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اسی حکومت کے وزیر خزانہ جو ہیں وہ صوبائی وزرائے خزانہ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کو خط لکھیں گے کہ پاکستان کی امداد نہ کی جائے. شاکر سولنگی صاحب, جب وہ چیز آئی تو اس کو ہم نے کہا کہ آڈیو لیکس ہیں, بریکنگ نیوز چلی کہ یہ آڈیو لیک آ گئی ہے سامنے. ایک وزیر خزانہ صوبائی وزیر خزانہ کو کہہ رہا ہے پاکستان کے خلاف خط لکھو بین الاقوامی ادارے کو. تب تو وہ انکشاف تھا آڈیو لیکس. اب تو وہ برملا کہنے لگے ہیں, ان کی اتنی جرت ہو گئی ہے, وہ کیمرہ کے سامنے آتے ہیں اور کہتے ہیں ہم آئی ایم ایف کو خط لکھیں گے. اب مظاہرے کی بات کر لیتے ہیں. کل عظیم میاں صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں, جنگ گروپ سے وابستہ ہیں اور بڑے عرصے سے 55 سال سے صحافت میں ہیں وہ, اور وہ یو این پریس گیلری کے صدر اور سیکٹری بھی رہ چکے ہیں, پہلے پاکستانی. وہ میرے پروگرام میں تھے اور مجھے بتا رہے تھے کہ 30 سے 40 لوگ تھے صرف جو مظاہرہ کر رہے تھے. شہباز گل نہیں, وہ جس کا سانس اکھڑ گیا تھا, ایک تو وہ چودھری صاحب تھے نا جن کے منہ سے جاگ نکلی تھی, ایک بندہ وہ تھا بقول خان صاحب کے کہ جن کے ساتھ زیادتی کی گئی. ہاں جی, زیادتی کی گئی ہے بقول خان صاحب کے. بقول خان صاحب کے, انہیں تو پتہ چل جاتا ہے نا کہ زیادتی کس کس سے ہوئی ہے. لہذا وہ شہباز گل گاڑی میں بیٹھا ہے, وہ اس کو آرگنائزنگ کمیٹی کا چیئرمین بنایا گیا ہوا ہے. اب مجھے بتائیں کہ واشنگٹن ڈی سی کے اندر آپ اگر کیپٹل امریکہ کا جو ہے, اس امریکہ کا کیپٹل ہے جس کی غلامی نامنظور تھی, ہم کوئی غلام ہے, سائفر لہرائے گئے اور ابھی تک آ گیا ہوگا رزلٹ بھی کہ سائفر پہ آج کیا کیا ہوا, لیکن سائفر امریکہ ہم غلام نہیں ہیں. اسی امریکہ میں جا کے آپ 25-30 لوگ کھڑے کریں اور میری پاک فوج کے جدھر ایک طرف میں جنازے اٹھا رہا ہوں, ایک طرف آنکھ اشکبار ہے, ایک طرف سوگ ہے, افسوس ہے, ایک طرف دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے, اس میں فرنٹ محاذوں پہ ہم کھڑے ہیں, لیکن اسی ملک کے کچھ لوگ چند مٹھی بھر وہ جا کے میری پاک فوج کے خلاف بینر لگائیں وہاں پہ, وہ وہاں تقریریں کریں, وہ کہیں پاکستان کی مدد نہ کی جائے. کس بنیاد پہ؟ آپ کو ایک مینڈیٹ ملا, سپلٹ مینڈیٹ آیا ہے, وہ پیپلز پارٹی ہو, وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہو, وہ جے یو آئی ہو, وہ پی ٹی آئی ہو, سنی اتحاد کونسل ہو, مجلس وحدت المسلمین ہو, کبھی اس رنگ میں کبھی اس رنگ میں. لیکن جب سپلٹ مینڈیٹ آیا ہے, آپ نے حکومت کے پی کے میں بنا لی ہے, وزیر اعلیٰ آپ کا بن گیا ہے, وہ جائز ہے. قومی اسمبلی کو ہم نہیں مانتے. حلف لے لیا نا یار آپ نے, جب آپ نے حلف لے لیا تو بھائی اس حلف کی آئین کی پاسداری کرو, اس حلف کا تقدس کا خیال رکھو, ملحوظ خاطر رکھو, یہ آپ پہ فرض ہے. آپ نے کھڑے ہو کے یوں کہا ہے میں حلف دیتا ہوں میں اس ملک سے وفادار رہوں گا, میں آئین کا پابند رہوں گا, میں قانون کا پابند رہوں گا, اور آپ اسی جگہ پہ بیٹھ کے کہتے ہیں ہم اس حکومت کو نہیں مانتے. اٹس ٹو مچ ناؤ. اور اس پہ یقیناً جو مقدمات ہیں جو بنے ہوئے ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ سب کو رگڑا لگا دے, جو بے قصور ہے اس کو بالکل باعزت ایسا بری نہیں کیجیے. لگ رہا فیضی صاحب کہ سیکیورٹی, ہمارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ اس وقت 2 محاذوں پہ مصروف ہیں. ایک دہشت گردی کے خلاف جنگ میں, دوسری طرف پی ٹی آئی کے جو یوتھے بھائی ہیں, جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں یا جو کمپینر ہیں, جو کمپین چلا رہے ہیں, تو ظاہر ہے ان کو بھی کاؤنٹر کرنا ہے نا ان کا. تو یہ 2 محاذ نہیں بن گئے ہیں اس وقت سیکیورٹی اداروں کے لیے؟ دیکھیں ایک بات شاکر سولنگی صاحب بڑی واضح ہے کہ جو بیرونی دشمن ہے نا, اس کا تو کام ہے سازشیں کرنا, ہمارا کام ہے اس کا ٹیکل کرنا, اس کا دفاع کرنا. دشمن کا تو یہ کام ہوتا ہے جب دشمن جو ہوا. لیکن یہ جو اندر کے سانپ ہے نا آستین کے, بیسیکلی جو میں نے وہ گجرات کا حوالہ دیا اسی لیے دیا
کہ آپ نے ان کو جو ملک دشمنی پہ لگا دیا ہے نا. اور یہاں ایک اور بات بھی شاکر صاحب کہی جاتی ہے, شعور دیا ہے عمران خان نے, گفتگو کا شعور دیا ہے. گالم گلوچ کے علاوہ کون سا یہ شعور دیا ہے؟ مخالفین کی ماں بہنیں جھوٹ کریں, بولو, الزام لگاؤ, گالیاں یہ دو. شعور نہیں ہے. شعور کیا ہے؟ شعور یہ ہے کہ مجھے وہ شعور ملنا چاہیے تھا کہ میں یہ پوچھ سکوں کہ 10 سال کے پی کے میں آپ کی حکومت رہی, آپ نے کون سے دودھ کی نہریں بہائیں, آپ نے ملین ٹری اور بلین ٹری والا کام کیا اور فوری طور پہ آگ لگوا دی. اس میں بھی میگا کرپشن کے الزامات ہیں. بی آر ٹی اس کا یہ تھا شعور کہ میں کھڑا ہو کے کہتا خان صاحب ریاست مدینہ کدھر ہے؟ جس ریاست مدینہ میں جو اصل ریاست مدینہ ہے اس کے والی کے پاس ایک کیس آتا ہے فاطمہ نامی کا, اور لوگ سفارش لے کے آ جاتے ہیں کہ اس کو معاف کر دیں. تو کیا کہا؟ لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطات یدہا, اگر فاطمہ محمد کی بیٹی بھی چوری کرے گی اس کے بھی ہاتھ کاٹ دوں گا. ریاست تو یہ تھی, یہاں علیمہ باجی کی مشینیں نہیں کلیئر ہو سکیں, لہٰذا یہاں پہ ایسی ایسی باتیں. شعور یہ تھا کہ میں خان صاحب سے پوچھتا خان صاحب کدھر ہے ریاست مدینہ؟ شعور یہ تھا میں پوچھتا خان صاحب یہ آپ نے مکے والی ماڈل والی گھڑی کیوں بیچی؟ شعور یہ تھا کہ خان صاحب آپ نے وعدہ کیا تھا ایوان صدر میں, وزیر اعظم ہاؤس میں, گورنر ہاؤسز کے اندر وہاں یونیورسٹیز بنیں گی. شعور تو یہ تھا کہ میں ان سے یہ پوچھتا. یہ شعور تھا میں یہ پوچھتا کہ خان صاحب حرم مدینہ کے اندر یہ جو بدتمیزی کی گئی ہے اس کا کیا تک بنتا ہے؟ ریاست مدینہ کے آپ مامے بنے اور ساتھ آپ حرم مدینہ کے اندر توہین آمیز حرکتیں کریں. شعور یہ تھا کہ میں یہ پوچھتا خان صاحب کہ آپ نے اب تک بنی گالا سمیت جتنی بھی چیزیں ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ فورن فنڈنگ کیس ہے اس میں جھوٹ کیوں بولے ہیں؟ شعور تو یہ تھا کہ خان صاحب جو نعرے, جو دعوے, جو وعدے آپ نے کیے تھے وہ پورے کہاں پہ ہوئے ہیں؟ شعور تو یہ ہے نا. لیکن یہ شعور نہیں ہے کہ مخالف کا بس وہ چابی پھیر دو اور وہ کھلونا چلنے لگ جائے, فلانا چور فلانا چور فلانا چور فلانا چور فلانا. یہ کیا؟ what is this؟ شعور یہ ہے کہ جس کے پیچھے میں چلا ہوں اس سے پوچھنے کی ہمت ہو مجھے. شعور مجھے ہمت یہ ملنی چاہیے کہ میں اپنے قائد محترم سے پوچھوں قائد محترم آپ کے گھنٹوں کے خطابات ہم سنتے رہے اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کی ہم نے ایمان لے آئے, آپ کو پتہ نہیں ہم نے کہاں تک پہنچا دیا, لیکن اس کے باوجود جناب آپ نے کیا کیا ہے؟ شعور اس کو کہتے, شعور یہ نہیں کہتے. شعور یہ تھا کہ خلیفہ وقت اس کا کرتا کیسے بن گیا اور کیسے امیر المومنین یہ بن گیا. یہی خان صاحب ہمیں سنایا کرتے تھے. یہ ابھی بھی لاڈلے ہیں آپ کو, کس کے لاڈلے ہیں آخر کار؟ کیونکہ اتنے سارے اسمبلیوں میں آ گئے, نعرے بازی, کمپین, یہ سارا کچھ وہ اسی طرح چل رہا ہے اور وہ آن بھی کر رہا ہے کچھ چیزوں کو خان صاحب خود. میں آپ کو بتاتا ہوں لاڈلے کس کے. 1965 میں اور پھر 1970 میں پاکستان کے نہیں بر صغیر کے ایک عظیم صحافی, خطیب اور تحریک جو انگریز سے آزادی کی تحریک تھی اس شورش کشمیری, انہوں نے لکھا اداریہ. اب لاڈلے کس کے؟ انہوں نے تب لکھا کہ واشنگٹن ہو, یروشلم ہو, اسرائیل, انہوں نے کتابچہ لکھا عجمی اسرائیل. وہ اس کا نقشہ کیا کھینچتے ہیں کہ ایک وقت آئے گا جب اسرائیل, یہودی, پھر ڈاکٹر اسرار مرحوم, پھر حکیم سعید مرحوم, یہ سارے آپ ان کو جوڑتے جائیے, مجید نظامی مرحوم, سب کو جوڑتے جائیے. لیکن شورش نے 1960-65 میں لکھ دیا یار, اتنے سال پہلے الہامی گفتگو لکھی کہ ایک وقت آئے گا جب یہودی ایک ایسا ہمارے ہاں فتنہ پیدا کریں گے, ملک کی دراڑیں کھوکھلے کرنے کی کوشش کریں گے, اس کو ہلانے کی کوشش کریں گے, اس کی چولے ہلانے کی کوشش کریں گے, معاشی طور پہ تباہ کرنے کی کوشش کریں گے, یہاں پہ علیحدگی کی باتیں کریں گے. یہ ان کا لاڈلا ہے. اور لاڈلے کی اگلی قسم, ایک چائے کا کپ کابل میں پیا گیا اور کتنے ہی وہ دہشت گرد کے پی کے میں عام کر دیے گئے. پھر آپ نے دیکھا لاہور زمان پارک میں کتنی بڑی تعداد میں وہاں لوگ موجود تھے جو پیٹرول بم اور نہ جانے کیا کچھ کرتے رہے, ٹھیک ہے. اور چرس کا ریٹ بھی ان دنوں لاہور میں بہت بڑھ گیا تھا, ہیروئن کا بھی, کیونکہ سارے وہاں موجود تھے. لہٰذا لاڈلا یہ خان صاحب خود بھی موجود تھے. خان صاحب تو ہوں گے تو ان کے ارد گرد تو یہ سب کچھ ہوگا نا. لیکن اصل ایشو آپ پوچھا لاڈلا. اب مجھے بتائیے کہ دہشت گردوں کو آپ واپس آنے دیتے ہیں, اس کے بعد بنو جیل توڑوا کے دہشت گردوں کو رہا کر دیتے ہیں, ادھر سے آنے دیتی ہیں. خود اس وقت فیض حمید جو سارا ڈیل کر رہے تھے وہ کابل گئے تھے, ایک چائے کا کپ, بڑا فاتحانہ چائے کا کپ. اس کے بعد صوبے کا کیا حال ہوا؟
اب بھی مبینہ طور پہ میں یہ بات آپ کے پروگرام کی وساطت سے کہہ رہا ہوں، وکیل یوسف زئی سے پوچھ لیجئے، داوڑ سے پوچھ لیجئے، پشاور میں بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے دوست اور اپنی جان جوکھوں میں ڈال کے رپورٹنگ کر رہے ہیں، صحافت کر رہے ہیں، ان سے پوچھ لیجئے کتنے دہشت گرد ہیں جو انہوں نے اپنے ساتھ لگا لیے ہوئے ہیں اور پاکستان کو، اور یہ کہتے ہیں اگر ہماری بات نہ مانی گئی ہم سامنے آگے کھڑے ہو جائیں گے، بغاوت کر دیں گے۔ یہ وہ شورش نے لکھا تھا، اور لاڈلے کا جواب بھی اب آپ کو مل گیا کہ ایک طرف صادق خان میئر لندن کا الیکشن لڑ رہا ہو اور دوسری جانب گولڈ سمتھ کا بیٹا زیک، وہ ان کا پرانا سالہ، وہ الیکشن لڑ رہا ہو، پرانے سالے کی محبت میں پہنچ گئے اور مسلمان اس کو میئر بنانے کی کہا کہ یہ نہیں جیتنا چاہیے، گولڈ سمتھ کا بیٹا جیتنا چاہیے، جمامہ کا بھائی جیتنا چاہیے۔ لہٰذا اس کے بعد اور لاڈلے کا ثبوت کیا چاہیے؟ اس کے بعد کون سی ایسی چیز چاہیے؟ عدت، مدت، شدت، ہر چیز ریاست مدینہ میں ایسے ہوتا ہے، احکامات الہیہ ہیں، شریعت میں جو چیز ہے اس کے مطابق جو چلے گا تو ریاست مدینہ کی جانب چل پائے گا، لیکن اگر آپ یہ کر ہی نہیں رہے، یہ فتنہ جو بیرون ملک ہے اس میں کمی واقع ہوئی ہے۔ اب اس میں شاکر صاحب ذمہ داری یہ ہے پاکستان مسلم لیگ نون ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، ان کے اصحاب ہوں، اعلیٰ دماغ ہوں، ان کو یہ چاہیے کہ ان کی تھوڑا سا غصہ ان کا دیکھ لیا کریں، لیکن راہ راست پہ لانے کی کوشش کریں۔ مجھے اچھا لگا بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی، پھر میں چودھری سالک حسین سے اس دن انٹرویو کر رہا تھا وہ بھی، اور خود احسن اقبال صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے، اور آپ نے مزہ نہیں لیا گنڈا پور صاحب احسن اقبال کے ساتھ کھڑے ہوں، امیر مقام کے ساتھ، اور کہہ رہے ہوں کہ ہماری باتیں جو ہیں وہ مان لیں گی۔ پہلے کہہ رہے تھے 9 مئی والے کو چھوڑ دو ورنہ نہیں چھوڑوں گا نہیں، اب کہہ رہا ہے کہ کارروائی کرو، اب گھٹنے پکڑ کے کہہ رہے ہیں کہ میں گھٹنے نہیں چھوڑوں گا۔ تو یہ ساری بہت شکریہ فیضی صاحب، آپ نے ذکر کیا کے پی کے کا، کہ کے پی کے میں کس طرح دہشت گردی کو پھر سے پروموٹ کیا گیا، ناصر داوڑ کا بھی ذکر کیا، اگلے حصے میں ناصر داوڑ کو بھی لائن پہ لے لیتا ہوں۔ اور کے پی کے حالات، کیونکہ دہشت گردی افغانستان سے جو دراندازی ہو رہی ہے مسلسل، تو وزیرستان میں تازہ حملہ ہوا ہے، تو یہاں پہ بریک کا ٹائم ہوا ہے، فی الحال بریک لیتے ہیں۔ اور ناظرین ہتے وٹھ ہوندا ہکڑو مختصر بریک کھان پوइ حاضر تھیوں تا۔ ویلکم بیک ناظرین افغانستان میں پاکستان میں دہشت گردی جو سلسلو جو ہے مداخلت جو دراندازی جو جاری ہے، گزرل ڈींहं بھی ISPR طرفاں ہکڑو پریس ریلیز جاری کयो वियो आहे ऐं पाकिस्तान طرفاں पहिरियां भी ये शिकायतूं कयूं वयूं आहिनि अफ़गान हुकूमत सां त जेका कलदम TTP आहे उहा अफ़गानिस्तान में उन पनाह वरिती आहे ऐं उन जा जेके दहशतगर्द आहिनि उहे पाकिस्तान में अची दहशतगर्दी कनि पिया, ऐं कुझु अहिड़ा वाक़िया खोड़ सारा अहिड़ा वाक़िया थिया आहिनि जिन में जेके अफ़गानिस्तान मां जेके आया आहिनि दहशतगर्द, जिन जा जेके सबूत जेके आहिनि उहे मिलिया आहिनि, जेके अफ़गानिस्तान जी जेका अबूरी हुकूमत आहे तालिबान जी, उन जे साम्हूं बि रखिया विया आहिनि पाकिस्तान जे तरफ़ां, पर उन जे बावजूदि सिलसिलो ख़तमु थियण वारो न पियो नज़र अचे। मौलाना फज़लुर रहमान कुझु अरसो पहिरियों इलेक्शन खां पहिरियां अफ़गानिस्तान में विज़िट कयो ऐं उन खां पोइ कुझु ॾींहं जेका आहे उहा ठापुर थी हुई दहशतगर्दीअ में, ऐं पर उन खां पोइ वरी सिलसिलो हाणे ताज़ो शुमाली वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दनि ने जेको सिक्योरिटी फोर्सिस ते हमिलो कयो आहे, जंहिंमें जानी नुक़सानु थियो आहे, पर ऑपरेशन बि पाक फ़ौज जे तरफ़ां जेको आहे शुमाली वज़ीरिस्तान में जारी आहे। इहो अफ़गानिस्तान मां सिलसिलो कीअं ख़तमु थींदो इन हवाले सां बि ॻाल्हाईंदासीं, पर पहिरियों मां तव्हांखे जो कुझु जेके आहिनि वाक़िया उहे तव्हां सां मां शेयर कंदो हलां त कहिड़नि वाक़ियनि में अफ़गानिस्तान मां जेके दहशतगर्द आया आहिनि पाकिस्तान में अची दहशतगर्दी कई अथऊं। हिकिड़ो त 12 जुलाई 2023 ते ज़ोब गैरिज़न में हमिलो थियो हो, जंहिंमें अफ़गानिस्तान मां दहशतगर्द आया हुआ ऐं उन्हनि जे मुलविस हुजण जा सबूत मिलिया आहिनि। 6 सेप्टेम्बर 2023 ते बि जदीद तरीन अमरीकी हथियारनि सां लेस जेके आहिनि कलदम TTP जा दहशतगर्द जेके आहिनि चित्राल में 2 फ़ौजी चेक पोस्टुनि ते उन्हनि हमिलो कयो। 4 नवंबर 2023 ते मियांवाली एयर बेस हमले जी मनसूबाबंदी भी अफ़गानिस्तान में पनाह वरतल दहशतगर्दनि यानी कलदम TTP जे दहशतगर्दनि कई,
ऐं 12 दिसंबर 2023 ते डेरा इस्माइल ख़ान जे इलाइक़े दराबन में होने वाले दहशतगर्द हमले में भी अफ़गानिस्तान मां आयल दहशतगर्दनि जे जेको आहे मुलविस हुजण जा सबूत मिलिया आहिनि ऐं नाइट विजन गूगल्स ऐं ग़ैर मुल्की असलियो जेको आहे इन में इस्तेमालु कयो वियो। 15 दिसंबर 2023 ते टांक में थींदड़ दहशतगर्दी जे वाक़े में भी अफ़गानिस्तान में पनाह वरितल जेके TTP जा दहशतगर्द आहिनि उन्हनि जे मुलविस हुजण जा सबूत मिलिया आहिनि। 30 जनवरी 2023 ते पेशावर पुलिस लाइन जे मस्जिद में भी धमाके में कई जेके जानियूं जेके आहिनि उहे ज़ाया थियूं ऐं उन में बि अफ़गानिस्तान मां आयल दहशतगर्दनि जे मुलविस हुजण जा सबूत मिलिया। अहिड़ी तरह जेको ताज़ो शुमाली वज़ीरिस्तान जे इलाइक़े मीर अलीअ में 16 मार्च 2024 ते यानी 3 ॾींहं पहिरियों जेको हमिलो कयो वियो आहे दहशतगर्दनि जे तरफ़ां, जंहिंमें बि क़ीमती जानियूं जेके आहिनि उहे ज़ाया थियूं आहिनि ऐं इन में बि दहशतगर्द जेके आहिनि उहे अफ़गानिस्तान मां आया आहिनि। अहिड़ी तरह शुमाली वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन बि हले पियो ऐं 8 दहशतगर्द जेके आहिनि उहे जहन्नुम वासिल कया विया आहिनि, हलाक कया विया आहिनि। पाक फ़ौज इहो जारी बि कयो आहे ऐं ISPR इहो ॿुधायो आहे त 17 ऐं 18 मार्च जे विच वारी राति जेको आहे इहो जेको आहे हाई वैल्यू टारगेट ऑपरेशन कयो वियो, जंहिंमें जेको दहशतगर्द कमांडर आहे सहरा उर्फ़ जानान उहो बि मारिजी वियो आहे। त इहे जेके कार्रवायूं बि हलनि पियूं पर अफ़गानिस्तान मां पाकिस्तान में मुदाख़लत बि जारी आहे ऐं पाकिस्तान शिकायतूं पंहिंजा सबूत अफ़गान हुकूमत खे ॾेई चुको आहे पर उन जे बावजूदि को नतीजो कोन पियो निकिरे, का बहितरी कोन पई अचे। त थींदो छा आख़िर इन सॼी सूरत हाल ते पाण ॻाल्हाईंदासीं। असां सां टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहे पाक अफ़गान मामलनि खे ते गिरप रखंदड़ ऐं एक्सपर्ट आहे ऐं वॾे अरसे खां पाकिस्तान में जेका दहशतगर्दी जे ख़िलाफ़ु जंग हले पई इन खे कवर करे पियो। तहरीक तालिबान, कलदम TTP ऐं अफ़गान तालिबान जेके आहिनि इन्हनि सभिनी जे मामलनि खे सम्झंदो आहे ऐं पंहिंजो ताल्लुक़ बि उन जो जेको आहे शुमाली वज़ीरिस्तान सां आहे पर पेशावर में हू वॾे अरसे खां सहाफ़त करे पियो। सीनियर जर्नलिस्ट आहिनि, तजिया निगार आहिनि मोहतरम नासिर दावड़ साहब। नासिर दावड़ साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नासिर भाई, ये मैंने इंट्रो में कुछ वाक़यात गिनवाए हैं जो ISPR की जानिब से जारी किए गए हैं ऑफिशियली कि ये वाक़यात हुए हैं पाकिस्तान में जिनमें अफ़गानिस्तान से दहशतगर्द आए हैं और कलदम TTP ज़ाहिर है अफ़गानिस्तान में उन्होंने पनाह ली हुई है। पहले सबूत भी उनके सामने रखे जाते हैं वक्तन फ़वक्तन, लेकिन ये बेहतरी नहीं आ रही। तो पहले तो आप जो शुमाली वज़ीरिस्तान के हालात हैं दहशतगर्दी के हवाले से या ऑपरेशन के हवाले से थोड़ा सा उस पर हमें ब्रीफ करें। पहले तो आपको मैं ये बता दूं शाकिर सुरंगी साहब कि आप कह रहे हैं कि बेहतरी नहीं आ रही है। बेहतरी आने का कोई इम्कान भी नहीं है, मैं आपको इतना बता दूं, क्योंकि हमारे जो रवैये है वो इंतहाई गैर संजीदा हम कौम है, हम गैर संजीदा इदारे रखते हैं, हम गैर संजीदा सियासतदान रखते हैं। तो इस हालात में अगर हम गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रहे हैं तो इसमें बेहतरी की कोई उम्मीद हम नहीं रख सकते। वज़ीरिस्तान की हालात में आपको इतना बता दूं कि वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन ज़रब अज़ब जब शुरू हो गया 15 जून 2014 में, तो ये TTP और हाफिज गुल बहादुर ग्रुप और गैर मुल्की जितने भी दहशतगर्द थे शिमाली वज़ीरिस्तान इसका मस्कन था और वो सब के सब रवाना हो गए अफगानिस्तान के सूबा पक्तिका और पक्तिया और खोस्त में उन्होंने पनाह हासिल किया है जो आज तक वहां पर है। ये जो आपने वाकयात, मैं सिंधी तो इतनी मुझे नहीं आती है लेकिन मैं समझ गया आपकी तमाम इंट्रो पर बातों पर। इससे भी पहले हम ये देख सकते हैं कि APS का जो वाकया हो गया उसका भी मंसूबा बनाया गया था अफगानिस्तान में। इस वक्त पाकिस्तान में जितने भी दहशतगर्द हमले हो रहे हैं वो ऑपरेट हो रहे हैं सब के सब काबुल से। और खतरनाक बात यह है कि हम तो उस वक्त भी कुछ इल्जामात लगा रहे थे पाकिस्तान के अशरफ गनी की हुकूमत में, हामिद करज़ई की हुकूमत में हमारे जो दहशतगर्द है वो इंडिया सपोर्ट कर रहे हैं, बिल्कुल थे, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अब तो वो लोग नहीं रहे, लेकिन फिर भी
उस वक्त इतने मजबूत नहीं थे अफगानिस्तान से जितना अब मजबूत हो गए। इस वक्त आपने जिक्र किया असलहा का, जो असलहा अमेरिकन फोर्सेस और नेटो फोर्सेस छोड़कर चले गए हैं वो असलहा खतरनाक असलहा है, जिसमें मुख्तलिफ गन्स हैं, इसमें थर्मल गन्स है, इसमें स्नाइपर गन्स है, जो इससे कबल टीटीपी वालों के साथ नहीं थे कि वो पाकिस्तानी फोर्सेस के खिलाफ इस्तेमाल करें, अब वो भी इस्तेमाल हो रहे हैं। तो इसका ये जिंदा सबूत है। तकरीबन 8,000 से लेकर 10,000 तक टीटीपी मुख्तलिफ जो तंजीमें हैं पाकिस्तान के, इसमें पंजाबी तालिबान भी है, वो सब के सब अफगानिस्तान में होते हैं, वहां पर रह रहे हैं। और जब पीटीआई हुकूमत के दौरान थोड़ा बहुत इनके साथ डायलॉग की बात हो रही थी और सीजफायर हो गया 1 महीने के लिए, तो उसमें इन लोगों ने दोबारा खुद को पाकिस्तान में मजबूत कर दिया। अब आने वाले जो हालिया जो इंतखाबात हो गए हैं, यहाँ पर हम लगे हैं, हमारे सिक्योरिटी इदारे समेत हुक्मरान, इंतजामिया, पॉलिटिकल खासादार, पुलिस, सब कुछ, एफसी, आर्मी, इंतखाबात के हवाले से उसकी सेटिंग कर रहे थे। लेकिन उसमें ये था कि मौलाना फजल रहमान का तो उसमें किरदार था ही था, जो कंदहार चला गया, वहां पर बड़े अमीर तालिबान के अमीर मोमिन के साथ मिल गए अफगानिस्तान के, तो वहां से भी कुछ। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इन खामोशी के दौरान इन लोगों ने पाकिस्तान में खुद को जबरदस्त मजबूत कर दिया, और खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के तमाम अजला में अब इनका टिक टाक वजूद है, हम उससे इनकार नहीं कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जुनूबी पंजाब के जो इलाके हैं वहां पर भी उनकी रसाई हो गई है, और न सिर्फ कबायली इलाके इस वक्त एक बार फिर शिदत पसंद के रहम करम पर हैं, बल्कि जो बंदोबस्ती इलाके हैं, खासूसन मैं आपको एक एक का नाम बता रहा हूँ, टांग, डेरा इस्माइल खान, करक जो इससे कबल नहीं था, करक भी आ गया इसके हाथों में, और इस तरह बन्नो और पेशावर तो है ही, इस तरह जो चासदा के इलाके हैं हमारे वो, और बलूचिस्तान के बहुत सारे अजला हैं जो इस वक्त वहां पर सरकारी रेट नहीं है। हम अगर देखें तो हमारा वजीरिस्तान, तो आप वजीरिस्तान की पूछ रहे हैं, वजीरिस्तान तो बेस है इस वक्त। वजीरिस्तान में बराए नाम हुकूमती कंट्रोल हम कह सकते हैं, बल्कि बराए नाम भी नहीं है, क्योंकि हुकूमती जो कंट्रोल है वो सिर्फ किलों के अंदर है, बाहर कुछ भी नहीं है। बाहर कंट्रोल है इन अस्करी पसंदों का या तालिबान का या दहशतगर्दों का, जो भी आप नाम दे रहे हैं। तो यहाँ मसले मसाइल वही हैं, उससे भी ज्यादा खतरनाक हो गए हैं जो ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब से कबल थे। हालांकि आपके मुल्क की सबसे महंगा तरीन ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब हो गया, और उसके भी कुछ समरात सामने इस तरह नहीं आ रहे हैं, क्योंकि वो लोग, वजीरिस्तान के लोग बेघर हो गए, हजारों खानदान बेघर हो गए, लाखों लोग बेघर हो गए, लेकिन हालात उससे भी बदतर हो गए हैं, क्योंकि इस वक्त हम ये देखते हैं कि शिदत पसंदों का एक बड़ा खासा कंट्रोल है, और ये सब के सब इसी वजह से, क्योंकि बॉर्डर बिल्कुल करीब है, आधे घंटे के फासले पर हमारा होस्ट है, और 20 मिनट के फासले पर हमारा जो बेरमल है पक्तिका का। तो इन इलाकों में उन्होंने बेस बनाया है, यहाँ पर ट्रेनिंग कैंप चल रहे हैं। इस वक्त अफगानिस्तान में 8 ट्रेनिंग कैंप अलकायदा वाले चला रहे हैं, और उसमें टीटीपी ट्रेन हो रही है, टीटीपी के लड़के ट्रेन हो रहे हैं, और टीटीपी ने कहा जाना है, अमेरिका उन्होंने नहीं जाना है, रूस उन्होंने नहीं जाना है, वो दोबारा वापस आकर पाकिस्तान के साथ लड़ रहे हैं। दावड़ भाई ये फरमाएं कि मुज़ाकरात, जिस तरह आपने कहा कि पीटीआई के दौर में मुज़ाकरात की कोशिश हुई थी, उससे पहले नून लीग के दौर में भी कोशिश हुई थी, जिसमें इरफान सिद्दीकी साहब लीड कर रहे थे, आपको याद होगा। तो मुख्तलिफ अदवार में कलदम टीटीपी के साथ मुज़ाकरात की कोशिश होती रही है, लेकिन जिस तरह आप कह रहे हैं कि उस दौरान मुज़ाकरात तो कामयाब नहीं होते, लेकिन टीटीपी अपने आप को मजबूत कर लेती है, ठीक है ना। तो यानी मुज़ाकरात के ज़रिए भी मसला हल नहीं हो पा रहा। ऑपरेशन बड़े बड़े हुए हैं, ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब समेत मुख्तलिफ किस्म के जो नाम दिए गए ऑपरेशंस को, सवात ऑपरेशन भी हुआ, बहुत सारे ऑपरेशन किए गए, लेकिन ऑपरेशन से भी मसला हल नहीं हो रहा।
تو یہ مسئلے کا حل کیا ہے آخرکار؟ مسئلے کا حل میرے خیال میں جو سوات کا آپریشن ہو گیا آخر میں، جو صوفی محمد کا جلسہ ہو گیا آخری جلسہ، اس کے بعد سیکیورٹی فورسز نے جو جس طریقے سے سوات کو کلیئر کر دیا، اس طرح اسی فارمولے کے تحت وزیرستان کو اور تمام قبائلی اضلاع کو، خیبر پختونخوا کو اور بلوچستان کو ہم کلیئر کر سکتے ہیں. لیکن سوات والا فارمولہ اٹھا کر بالکل منو ان اسی طرح اب سوات میں یہ تھا کہ وزیرستان سے بھی برا صورتحال تھا. وہاں پر لوگ بازاروں کے بیچ میں ذبح کیے جا رہے تھے، ہمارے مشران ذبح کیے جا رہے تھے، ہمارے جو ان کے سروں کے ساتھ فٹ بال بھی کھیلتے رہے ہیں یار. ہاں، تو اب وہاں پر اگر امن آ سکتا ہے اور اس طرح امن قائم ہو گیا کہ کوئی بھی مسلحہ شخص خوردبین میں بھی ملنے کو نظر نہیں آ رہا تھا، میرے خیال میں این سوات والا جو فارمولہ تھا اسی کو اپناتے ہوئے پھر آپ امن کا قیام کی بات کر سکتے ہیں. نہیں تو ہم نے دیکھ لیے کہ امن معاہدے کی جو فہرست ہے وہ 2005، اگر آپ کو یاد ہو 2005 سے ہے، بہت لمبی فہرست ہے. اگر ایک ایک کو میں آپ کو بتا رہا ہوں تو گھنٹہ لگے گا میرا، لیکن میں آپ کو اتنا مختصر بتا دوں کہ امن مذاکرات، امن عمل، امن معاہدے کی جو تفصیل ہے وہ بہت لمبی ہے پاکستان میں، لیکن کہیں ایک بھی کامیاب نہیں ہوئی ہے. صحیح. تو میرے خیال میں جو امن کی بات ہو رہی ہے، چونکہ نیتوں میں فطور ہوتے ہیں، نیت ٹھیک نہیں ہوتے ہیں، تو اس دوران مسئلے بڑھ جاتے ہیں. اب ہمارے لیے مسئلے بڑھ گئے ہیں، میں آپ کو بتا دوں، امن عمل کی وجہ سے، اور جو ایک مصنوعی خاموشی ہو جاتی ہے اس میں ہم نے نقصان دیکھا ہے، فائدہ نہیں. داوڑ بھائی، یہ جو پاکستان ثبوت بھی پیش کر رہا ہے، دے رہا ہے، وقتاً فوقتاً رابطے بھی ہو رہے ہوتے ہیں، ڈائریکٹ انڈائریکٹ ان کو کنوے کیا جاتا ہے، عبوری حکومت جو ہے افغانستان کی، ان کو کہ بھائی کل عدم ٹی ٹی پی آپ کے ہاں پناہ لی ہوئی ہے. اور یہ کچھ تصاویر ویڈیو بھی کچھ عرصہ پہلے آئی تھی، کسی مدرسے میں کسی ختم قرآن کی تقریب میں کل عدم ٹی ٹی پی کے بھی دہشت گرد وہاں پر موجود تھے، افغان عبوری حکومت کے جو وزراء ہیں وہاں پر وہ موجود تھے، یہ ویڈیوز آئی تھیں. تو افغان حکومت کا موقف کیا ہے؟ وہ کیا چاہتی ہے اور وہ کیا کہہ رہی ہے پاکستان کو کہ وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، نہیں کر رہے، اسلحہ دے رہے ہیں، نہیں دے رہے، پناہ دی ہوئی ہے، نہیں دی ہوئی، ان کا تعلق ہے، نہیں ہے، ان کا موقف کیا ہے؟ وہ چاہتے کیا ہے آخرکار افغان عبوری حکومت؟ دیکھیے، افغان عبوری جو حکومت ہے، میری بات بھی ہوئی ہے ان سے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی ٹی ٹی پی کا بندہ موجود نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی دہشت گرد موجود نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی غیر ملکی نہیں ہے، ایون پاکستانی بھی نہیں ہے. وہ تو بالکل مانتے ہی نہیں ہے یہ بات. نہیں تو یہ جو ویڈیوز آئی ہیں تو ان کے پاس بھی یقینی طور پر پہنچی ہوں گی، تو ان ویڈیوز کو دیکھ کر وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کل عدم ٹی ٹی پی کے جو دہشت گرد ہیں وہ دہشت گرد نہیں ہیں، یا ان کی موجودگی سے ہی انکاری ہیں؟ دیکھو، ایک تو وہ ان کو دہشت گرد نہیں کہتے ہیں، ان کو مجاہدین کہتے ہیں، پاکستانی مجاہدین. ٹھیک ہے، یہ دہشت گرد میں اور آپ ہم کہہ رہے ہیں، یہ نہیں کہہ رہے ہیں اور مانتے نہیں ہیں. اور میرا خیال ہے کہ ان کو پتہ ہے، یہ بھی پتہ ہے ان کو کہ امارت اسلامی افغانستان کی طرح، جس طرح 20 سال ان کا شیڈو گورنمنٹ تھا افغانستان میں، اسی طرح اب پاکستان میں بھی ٹی ٹی پی نے اسی طرح گورنمنٹ قائم کیا. اور یہ ان کے ساتھ مذاکرات کے بعد، ان کے مشورے کے بعد یہ اناؤنس کیا گیا ہے کہ یہاں پر مختلف جتنے بھی ڈویژن ہیں ہمارے، ہر ڈویژن کا اپنا ایک